बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये अवामी मकबूलियत ही है जो अब इमरान खान के लिए कबूलियत की राह हमवार कर रही है। आप देखें कि आलमी सतह पर भी, आलमी इदारे भी अगर पाकिस्तान की किसी शख्सियत के बारे में लिखते हैं, बात करते हैं कि सबसे ज़्यादा बाअसर शख्सियात, मुस्लिम बाअसर शख्सियात कौन सी हैं पूरी दुनिया में, तो उनमें पाकिस्तान की तरफ से सिर्फ एक नाम सामने आता है और वो है इमरान खान का नाम। ना नवाज शरीफ, ना शहबाज शरीफ, ना मरियम नवाज, ना बिलावल भुट्टो, ना जरदारी, फजलुर रहमान साहब भी नहीं, कोई और नहीं, सिर्फ और सिर्फ इमरान खान। आप अंदाजा लगाइए। अब ये आलमी सतह पर भी है, मुसलमानों के हवाले से बात हो रही है अगर, तो फिर भी है, लेकिन अगर सिर्फ आप पाकिस्तान की बात करेंगे, ओवरसीज पाकिस्तानीज की बात करेंगे, पाकिस्तान में मौजूद पाकिस्तानियों की बात करेंगे, तो सिर्फ इमरान खान सबसे ज्यादा मकबूल नजर आता है। और इसी वजह से आप देखिए कि इतनी मकबूलियत है कि चाहे बायकॉट मुहिम हो, चाहे बाहर ओवरसीज पाकिस्तानीज की तरफ से मुहिम हो जो अपनी हुकूमतों पर दबाव डाल रहे हैं, उसकी वजह से अब ये जो मकबूलियत है ये मजबूर कर रही है कि कबूलियत भी कहीं कहीं हो। अब ये इमरान खान के हवाले से ये जो आलमी सतह पर एतराफ़ है, इसमें अब तबसरे किए जा रहे हैं कि इमरान खान के बारे में ये लिखा भी है, हिज एक्सीलेंसी इमरान खान, और क्या उनकी स्ट्रगल है, क्या हुआ है। अब ये 50 बाअसर तरीन मुसलमानों की फहरिस्त जारी की है उर्दन के इदारे रॉयल इस्लामिक स्ट्रेटेजी सेंटर ने। दुनिया के मुसलमानों की साल 2025 की 500 बाअसर शख्सियात की फहरिस्त में इमरान खान का नाम 24वें नंबर पर रखा, जबकि इमरान खान मुसलसल जेल में है। फहरिस्त में याह्या अल-नस्वार, आयतुल्लाह खामेनी, किंग सलमान, किंग अब्दुल्ला, अब्दुल मालिक अल हौसी और मुल्ला हिबतुल्लाह खुनजादा भी शामिल हैं ये इस फहरिस्त में। तो सिर्फ इमरान खान यहां पर है पाकिस्तान की तरफ से। तो आलमी सतह पर भी अगर सर्वे होते हैं तो वहां इमरान खान का नाम होता है। अब पाकिस्तान में कोशिश होती है कि जो मेन स्ट्रीम मीडिया है उस पर तो इमरान खान का नाम ना आए, तस्वीर ना आए, लेकिन फिर डिजिटल सोशल मीडिया पर चूंकि हर तरफ इमरान खान, और वैसे तो वहां भी अब मेन स्ट्रीम मीडिया पर भी इमरान खान की बात है, लेकिन जब वहां से हटाने की कोशिश की, इंटरनेट को स्लो किया, तो आप अंदाजा लगाइए कि पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा नुकसान जिस मुल्क को हुआ है इंटरनेट की बंदिश की वजह से, और ममालिक में भी इंटरनेट की बंदिश होगी, लेकिन पाकिस्तान दूसरे नंबर पर आया सबसे ज्यादा इंटरनेट की बंदिश में। लेकिन नुकसान के हवाले से नंबर 1, पहले नंबर पर जब से हुकूमत आई है, हर बुरे काम में आप देखिए हमें आगे आगे नंबर ही मिलेगा। इंटरनेट की बंदिश से होने वाले माशी नुकसानात में पाकिस्तान सरे फहरिस्त है, पहले नंबर पर है। और आप अंदाजा लगाइए कितना नुकसान हुआ है, 1.62 अरब डॉलर का। अंदाजा लगाएं, 1 अरब 62 करोड़ डॉलर। 1.62 अरब डॉलर का मतलब है 1 अरब 62 करोड़ डॉलर, 1.62 बिलियन डॉलर्स का ये कहा जा रहा है कि जी नुकसान हुआ है। अब आप इससे अंदाजे लगाइए कि कितना नुकसान हुआ है। ये 1.5 अरब डॉलर से भी ज्यादा है, और हम 1 अरब डॉलर के लिए भाग रहे होते हैं, भीख मांग रहे होते हैं, IMF को मना रहे होते हैं, और यहां हमने खुद अपने पैर पर कुल्हाड़ी मारकर 1.62 अरब डॉलर, 1 अरब 62 करोड़ डॉलर का नुकसान कर लिया इमरान खान के खौफ में। इसके साथ एक और खबर यह आई है कि जी हुकूमत और तहरीक इंसाफ की तवज्जो बाज़ाब्ता मुज़ाकरात पर बैक चैनल राबते रुक गए हैं। अंसार अब्बासी साहब ने खबर दी है, तफसीली खबर है, वक्त हुआ तो इस पर आएंगे, लेकिन इसका मुख्तसर मैं आपसे अर्ज कर दूं कि ये बता रहे हैं कि 26 नवंबर से पहले तक भी बैक चैनल पर एक आला ओहदेदार के साथ राबते हो रहे थे, उससे पहले भी चल रहे थे। उसी के नतीजे में इमरान खान को एक्सेस दिया गया, डॉक्टर्स को इमरान खान तक, जब बिल्कुल बैन था कि जी जेल में कोई जा ही नहीं सकता, और जो समिट हो रहा था इस्लामाबाद में उसके हवाले से भी था, तो उस वक्त एक्सेस दी गई। फिर अब चूंकि बाज़ाब्ता मुज़ाकरात हो रहे हैं तो पीछे मुज़ाकरात तो रुक गए हैं। अब ये और भी बहुत से सहाफ़ी इस तरह की बात कर रहे हैं, सिर्फ अंसार अब्बासी साहब नहीं है, उनमें दीगर बहुत से सहाफ़ी हैं, तलत हुसैन साहब हैं, कामरान शाहिद, और बहुत से लोगों ने कहा जी पीछे अब कोई राब्ता नहीं हो रहा, जो है वो सामने ही है। लेकिन हमारी इतलात थोड़ी इससे फ़र्क हैं। ये मैं आपको बता दूं कि ये जो सामने हो रहे हैं मुज़ाकरात हुकूमत और तहरीक इंसाफ के दरमियान, तो ये चूंकि बड़े अच्छे जा रहे हैं, तो इसलिए अंसार अब्बासी साहब कह रहे हैं पिछले मुज़ाकरात की अब जरूरत नहीं रही, बैक चैनल पर जो हो रहे थे, जो असल मुज़ाकरात हैं जिनको कहा जाता है, वो रुक गए हैं। मगर लगता यह है कि कहीं ना कहीं बात कुछ और भी है। तो बहरहाल आला ओहदेदारों की तरफ से तो यही खबरें दी जा रही हैं, और फिर ज़ाहिर है सीनियर सहाफ़ी वो आगे खबरें पहुंचा रहे हैं। डोनाल्ड ट्रंप की हिमायत याफ्ता उनके हिमायत याफ्ता माइक जॉनसन अमरीकी ईवान नुमाइंदगान के स्पीकर होंगे, मतलूबा 218 वोट इनको मिल गए। अब ट्रंप की गिरफ्त वहां पर पार्लियामान पर और ज्यादा मजबूत हो गई है, तो ट्रंप एक ताकतवर सदर के तौर पर आ रहे हैं, और यहां पर जो कुछ था सेटअप अमेरिका का, उसकी छुट्टी हो रही है। तो 20 जनवरी या उससे पहले आप अंदाजा लगाइए कि एक्स
بھی کھل سکتا ہے, ٹویٹر بھی کھل سکتا ہے, اور بہت کچھ ہونے والا ہے, وہ آپ دیکھتے جائیے. صرف میں نے آپ کو اشارتاً بات کہی ہے. پی ٹی آئی مذاکراتی کمیٹی کو بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کی اجازت بھی دے دی گئی. پھر حامد میر صاحب, ماضی میں نواز شریف نے غیر ملکی دباؤ پر جیل سے نکلے اور سیدھے جہاز پر بیٹھ کر بیرون ملک چلے گئے, بیرونی دباؤ ڈلوایا اور اس کے بعد سیدھا جیل سے باہر نکل گئے. اب عمران خان کو بھی نواز شریف کی طرح غیر ملکی دباؤ پر رہا کرانے کی کوشش کی جا رہی ہے, لیکن بتایا جا رہا ہے کہ عمران خان صرف جیل سے باہر آنا چاہتے ہیں, پاکستان سے باہر نہیں جانا چاہتے. بات یہیں پر رکی ہوئی ہے, یہ تو ان کو پہلے دن سے آفر تھی عمران خان کو. بشرا بی بی کی کل پشاور میں ہم ملاقات ہوئی. دوسری طرف سے کہا گیا کہ علیمہ خان کو مذاکراتی عمل سے دور رکھیں, عمران خان کو کہیں اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کم کریں. محمد مالک صاحب نے خبر دی ہے کہ ایک تو علیمہ خان صاحبہ وہ بڑی سخت گفتگو کرتی ہیں, ان کو تھوڑا دور رکھا جائے. بشرا بی بی سے ایک بڑی اہم ملاقات ہوئی ہے پشاور میں, اہم عہدیدار کی, محمد مالک صاحب کی خبر ہے. تو پھر اب یہ اگر خبر بھی دیکھیے تو میں نے جو آپ سے عرض کیا نا کہ کچھ تو اور بھی چل رہا ہے, تو انصار بھائی صاحب کہہ رہے ہیں کہ معاملات رک گئے ہیں پیچھے, تو رک گئے ہیں تو پھر یہ ملاقاتیں کیا ہیں جن میں کہا جا رہا ہے علیمہ خان صاحبہ سے کہیں وہ ذرا پیچھے ہٹیں, عمران خان سے کہیں اسٹیبلشمنٹ پر تنقید کم کریں, تو پھر یہ سب کیا ہے. تو لہٰذا دونوں چیزیں ہیں جو چل رہی ہیں. اچھا, بشرا بی بی کی سیاسی امور کے بعد قانونی معاملات میں بھی مداخلت, وکلاء اور انصاف لائرز فورم کی ٹیموں کو تبدیل کر دیا گیا. قاضی انور اور مشال یوسف زئی بشرا بی بی کو وکلاء کے معاملات پر رپورٹ کریں گے. یہ جیو کی خبر ہے, تو پھر اتنا ہی کہنا کافی ہے کہ جیو نے خبر دی ہے, تو اب آپ خود سوچ لیجئے کہ کس وجہ سے دی ہے. کیونکہ بشرا بی بی کے حوالے سے اب یہ ہے کہ جس طرح فیصل واڈا نے کہا تھا جی بشرا بی بی اگر علیحدہ ہوں گی تو پھر عمران خان کی ریلیف ہوگا, تو وہ ابھی بھی اس طرف کوشش جاری ہے. عدالت عمران خان کو سزا سنا دے تو بھی مذاکرات جاری رہیں گے, شیخ وقاص اکرم نے واضح کر دیا. اب مذاکرات اب رکنے والے نہیں ہیں, یہ پہلے رکے چل رہے تھے, کئی دور ہوئے, بیچ میں خلل آ جاتا تھا. اب آپ دیکھ لیجئے جس طرح اعظم بخاری صاحب نے کہا ہے یہ کیا ہو رہا ہے, کیوں معافی مل رہی ہیں, تو اب فوج کی طرف سے اگر معافی مل رہی ہے 9 مئی والوں کو, تو اس پر اب نون لیگ کی چیخیں وہ بھی بہت کچھ بتا رہی ہیں. فوج پر تنقید ہو رہی ہے اب نون لیگ کی طرف سے, تو لہٰذا وہ او اور کر کے احتجاج کا وقت ہوا چاہتا ہے. نون لیگ کی طرف سے او کی آوازیں اب آنے لگ گئی ہیں. عمران خان کو 20 دسمبر تک رہائی کی نوید دی گئی, یہ آفر اسٹیبلشمنٹ کی مرضی سے دی گئی تھی, شیر افضل مروت کا دعویٰ. تو اب دیکھتے ہیں کہ اب اگلی ڈیٹ کیا آتی ہے 20 دسمبر کے بعد. حکومت اور پی ٹی آئی کی کمیٹیاں مذاکرات دباؤ میں کر رہی ہیں. سینئر نون لیگی کا انکشاف کہ جی دباؤ ہے کہ آپ کر لیں نہیں تو پھر ہو ہی جائیں گے. وہ جو میاں جویل لطیف نہیں کہتے پھر سہولت کاری ہو رہی ہے, ان کو وہی نظر آتا ہے. لیکن میں آپ کو بتاؤں یہ سہولت کاری عوام کی طرف سے ہو رہی ہے, اور عوامی پریشر کی وجہ سے سہولت کاری اتنی زیادہ ہے, عوامی پریشر کی سہولت کاری, کہ یہ سب کچھ کرنا پڑ رہا ہے. اور پھر یہ کہ جی یہ میاں جویل لطیف دیکھیے وہ کہتے ہیں مذاکرات ہونے چاہیے, مذاکرات سے کون کری, لیکن منافقت نہیں ہونی چاہیے, اور یہ دباؤ میں ہو رہے ہیں. یہ اب ان کو تکلیف ہو رہی ہے کہ جی یہ کیا ہو رہا ہے, تو نہ کریں, آپ نہ کریں, کہیں حکومت کو نون لیگ کو پیچھے ہٹ دیں. چونکہ میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ یہ نہ ہوئے تو باقی تو چل ہی رہے ہیں, تو لہٰذا سوچ لیجئے کہ آپ نے نہیں کر رہے تو پیچھے تو بات ہو ہی جانی ہے. نیوز چینلز میں عمران خان کا نام لینے پر پابندی سے متعلق پیمرا کا موقف آ گیا ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں جی ہم نے تو کوئی پابندی ہی نہیں لگائی. اب آہستہ آہستہ آپ کو ہو سکتا ہے پہلے نام ملے گا, پھر لکھا ہوا بھی مل جائے گا, پہلے بولا جائے گا, پھر آہستہ آہستہ تصویریں بھی آنے لگ جائیں گی, اور ڈسکشن تو پہلے ہی ہو رہی ہے. مذاکرات مثبت نتیجے پر جانے چاہیے ورنہ یہ حکومت ڈگمگا جائے گی, شاہ محمود قریشی کہہ رہے ہیں. اچھا, عدیل سرفراز صاحب نے سینئر کورٹ رپورٹر ہیں, انہوں نے کہا ہے کہ جی شہباز شریف کو کافی سیدھی سنائی علی بن گنڈا پور نے جب آرمی چیف وہاں پر موجود تھے, تو یہ بہت بڑی نشانی ہے سننے سمجھنے والوں کے لیے, بڑی نشانی ہے کہ شہباز شریف کو کھری علی بن گنڈا پور سنا رہے ہیں کہ جی میں بھی وزیر اعلیٰ ہوں, اور آپ جو یہ 26 نومبر کی بات کر رہے ہیں یہ فورم نہیں ہے, آپ نے بات چڑھی ہے تو پھر میں بتاتا ہوں کہ وہاں پر گولی چلی تھی, مت جھوٹ بولیں, اور ہمارے لوگ زخمی ہوئے, میرے پاس بھی اطلاعات ہیں, ان کے پاس بھی فورمز ہیں, ان کے بھی لوگ ہیں, ان کے بھی ذرائع ہیں, ان کے پاس بھی سرکاری لوگ ان کو بھی بریف کرتے ہیں. تو انہوں نے کہا ہمارے لوگ شہید بھی ہوئے ہیں, کچھ لاپتہ بھی ہیں, تو یہ بات نہ کریں. اب شہباز شریف اس لیے پریشان تھے کہ کوئی ان کو بچانے نہیں آیا بیچ میں, آرمی چیف سمیت دیگر عہدیدار بھی تھے, کسی نے ان کو بچانے کی کوشش نہیں کی کہ اب سنبھالو, اب بھگتو. تو یہ ان کے لیے پریشانی ہے. دیکھیے نون لیگ کے ساتھ وزیر اعظم چاہے فارم 47 کے ہیں, ان کے ساتھ کیا ہونے لگ گیا ہے, ذرا سوچئے ذرا. پھر اب ٹرمپ کی طرف سے جو لوگ سامنے آ رہے ہیں ان کے بارے میں اب نئی خبریں بھی نکالی جا رہی ہیں کہ یہ تو پہلے بھی عمران خان کے حوالے سے اچھی بات کرتے تھے. اس میں جناب وائٹ ہاؤس کی ترجمان مورگن, ٹرمپ نے مورگن اور اورٹاگس کو مشرق وسطیٰ کے لیے نائب خصوصی صدارتی ایلچی نامزد کر دیا, اور پھر یہ کہہ چکی ہیں ماضی میں کہ ٹرمپ اور عمران خان کے کافی اچھے تعلقات ہیں.
ایک اور اضافہ ہو گیا ہے اب رچرڈ گرینل کی طرح کے جو خیالات رکھنے والے لوگ ہیں ان میں اضافہ ہو رہا ہے ٹرمپ کی ٹیم میں. اور یہ جناب اس وقت مین سٹوریز ہیں, مین نیوز ہیں. باقی میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ جو انصار عباسی صاحب کی خبر ہے یہ طویل خبر ہے اور یہ جیو کی ویب سائٹ پر موجود ہے. حکومت اور تحریک انصاف کی توجہ باضابطہ مذاکرات پر ہے, بیک چینل رابطے رک گئے ہیں. لیکن اس کے ساتھ خبروں کا سلسلہ نہیں رکے گا اور آنے والے دنوں میں ابھی بہت سی ایسی باتیں نظر آئیں گی کہ یہ کیا ہو گیا اچانک, یہ کیا ہو گیا اچانک. مگر ہم آپ سے عرض کر رہے ہیں کہ چیزیں ہو رہی ہیں, سامنے اچانک آئیں گی. اللہ حافظ.